ਤੁਸੀਂ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਦੂਰ ਦੇ ਦੋ ਲੋਕ ਬੁਲਾ लेते हो। नहीं मेरी बात देखे ना, मेरी बात कर मतलब सब छोड़ देना। सहाफी को इस तरह नहीं कहना चाहिए, बुरी बात। सहाफत बहुत नबियों का पेशा, छोड़ दें, एक लंबी डिबेट है। मैं उस अच्छा, आप इस तरह के कमेंट पे नहीं आना चाहता। वो मेरे सीनियर हैं, मेरे मेहमान हैं, मेरी रिक्वेस्ट है इस तरह के कमेंट ना करें। इमरान खान ने एक इस कौम पे जो सबसे बड़ा काम किया ना, 2 साल 700 दिन जेल में रह के एक एक बंदे का बता दिया है कौन क्या है, निज़ाम क्या है, और वो बंदूक आपके हाथ में है। आप अगर कोई एहतजाज करने आएगा उसको इस्लामाबाद में गोलियों से भून देंगे, ठीक, तो आप जिस तरह का मर्जी निज़ाम चला लें। और दूसरी बात, नौकर की ते नखरा की, ये चोरों का टोला कभी प्लानिंग बनाता है। लोग मर रहे थे तो हमारी वो मरियम बीबी जो है वो मरी प्लान बनाने के लिए उस दिन 27 तारीख को छंगला गली में मौजूद थी। लोगों को शर्म नहीं आती। आपको शर्म आनी चाहिए। पार्टी शौक साहब ऐसे आप सियासतदान हैं। नहीं शौक साहब उनकी राय है, पीपल्स पार्टी नबियों का पेशा है, शौक साहब उनकी राय है, उनकी राय है। गंदी गली का कीड़ा है। आप क्या बात कर रहे हैं? ऐसे नहीं सर, छोड़ो वसरा साहब, अपने किरदार आपने जाती बात की तब जवाब दिया। जाती बात दिया आप डाउट रहे सारी वो पीपल्स पार्टी आप इमरान खान को गाली देते थे। आज हम हीरो बने साथियों को अच्छा की टौटी करता है, उनसे तनख्वाहें लेते हैं, पैसे लेते हैं, साबित करें 4 आने के लिए अपना ज़मीर बेच रहे हैं। 2 आने के बाद छोड़े मैं तो उनको हर तक छड़ गया, मैं तो उनको छड़ गया। इनका हम सियाने लोग कहते हैं कि जो दिमाग में वो मुंह पे, यानी आप किसी ऐसे आदमी के साथ बात कर रहे हैं जो आपको पसंद नहीं है, तो कहीं ना कहीं आप जो है वो कहते हैं ना कि बड़ी मीठी मीठी जुबान इस्तेमाल करते करते कहीं ना कहीं आपका जो है वो बोझ बातन जो है वो बाहर निकल ही पड़ता है। तो जो वीडियो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ इसमें नसरुल्लाह मलिक साहब जो है वो बड़ी मीठी मीठी बातें करते करते अचानक जो है वो शौकत बजरा साहब के साथ लड़ पड़े। आप जरा ये वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। एक तो तुसी मुस्लिम लीग दूर दे दो लोग बुला लेते हो। नहीं मेरी बात देखे ना, मेरी बात कर रहे हैं, मतलब सब छोड़ देना। सहाफी को इस तरह नहीं कहना चाहिए, बुरी बात। सहाफत बहुत नबियों का पेशा, छोड़ दें, एक लंबी डिबेट है। मैं अच्छा, आप इस तरह के कमेंट पे नहीं आना चाहता। अब छोड़ दें, हम डिट्रैक हो जाएंगे। कौन क्या है, आज पूरी दुनिया, पूरा सोशल मीडिया एक एक बंदे को इमरान खान में जेल में आप मैं वो मेरे सीनियर हैं, मेरे मेहमान हैं, मेरी रिक्वेस्ट है इस तरह के कमेंट ना करें। इमरान खान ने एक इस कौम पे जो सबसे बड़ा काम किया ना, 2 साल 700 दिन जेल में रह के एक एक बंदे का बता दिया है कौन क्या है, निज़ाम क्या है। और वो पिंड वाले बंदे जेड़े चोलिस्तान च ने ना, उन्होंने भी पता लग गया है कि इस वक्त मुल्क में क्या फ्रॉड है, और जब कभी समझ नहीं आया था। ठीक है, आप कह रहे हैं कि जी ये 10 साल का निज़ाम चलेगा। भाई यहाँ पर आप बंदूक आपके हाथ में है, आप अगर कोई एहतजाज करने आएगा उसको इस्लामाबाद में गोलियों से भून देंगे, ठीक, तो आप जिस तरह का मर्जी निज़ाम चला लें। और दूसरी बात, नौकर की ते नखरा की, जो इस वक्त उनके पाँव को लिपटे हुए हैं, जो अर्दली हैं, जो टिकटॉकर हुकूमत है, उन्हों दे पल्ले ये नहीं कि उन्होंने घर दे उन्होंने वोट दें, मोहल्ले दे वोट दें। तो मुझे बताएं उनके लिए और क्या आइडियल है। ये तो वो खानदान है जो ज़ियाउल हक को अपनी रूहानी, ज़ियाउल हक उनको रूहानी औलाद कहता था और उसको रूहानी बाप कहते थे। अब उनको मुयस्सर आ गया कि एक निज़ाम चल रहा है। इस वक्त जब शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बनता है, उस दिन उसने फर्द जुर्म आयद होने की 17 अरब मनी लॉन्ड्रिंग की। इस वक्त पाकिस्तान में मैं एक बात बताऊं, देखें मैं सर मेरा मैं आगे भी चलना, लंबी होगी बात। 10 साल वो कह रहे हैं चलेगा, 10 साल की मैं 10 साल। अच्छा फिर मैं कह रहा हूं, आप ख्वाब देखने पर कोई पाबंदी है? ख्वाब हाँ, मैं इसलिए कि जब आप 1 साल पहले कहते थे खत्म हो जाएगा ना। मैं बताता हूँ ख्वाब देखने से बिल्कुल ना पैसे लग देने ना पाबंदी है, जो मर्जी देख लें। और दूसरी बात यह है कि इस वक्त जब अवाम 90% अवाम इस वक्त इमरान खान के साथ एक साइड पे खड़ी है, ये चोरों का टोला कभी प्लानिंग बनाता है। लोग मर रहे थे तो हमारी वो मरियम बीबी जो है वो मरी प्लान बनाने के लिए उस दिन 27 तारीख को छंगला गली में मौजूद थी। जब तरजीहात ये हैं कि अदलिया जिसने हमें इंसाफ देना है उसके जजेस इंसाफ मांग रहे हैं, ठीक है, पार्लियामेंट को फतह कर लिया गया, मीडिया, मैं आपसे मेरे मीडिया को फतह कर लिया गया। मेरे भाई इस वक्त ये जो कर लिया गया, आप बैठे रहे, तो लेना सुन तो बोल रहे हैं, आप किसने रोका है? मार्शल आपने नाफिज कर दिया, छोड़ देना, आप फिर बोल पड़े दरमियान में। आप टर्न पे बोलिएगा, मैं आपकी टर्न पे नहीं बोलता। इसलिए मंसूर भाई, अब सूरत हाल ये है कि वैसे तो कहते हैं ना मायूसी कुफर है, हम इस वक्त एक कुफर के निज़ाम से लड़ रहे हैं, ठीक, एक जुल्म और नाइंसाफ़ी के निज़ाम से लड़ रहे हैं। मेरे अल्लाह का एक वादा है, हज़रत अली का कौल है, कुफर की हुकूमत चल सकती है,
ظلم جبر اور ناانصافی کی حکومت نے. السلام علیکم صاحب، یہ ساری آپ نے گفتگو سنی. میں شوکت بسرا صاحب نے جو چارج شیٹ پیش کی ہے ان کی باتوں کا لبے لباب اگر میں ایک وجہ سے کہتے ہیں نا ٹویٹ کر دیں، اگر میں اتنے الفاظ کے اندر بیان کروں تو تاثر انہوں نے مجھے یہ دیا کہ بے شک یہ خاموشی ہے، بے شک کوئی چیخو پکار نہیں ہے، بے شک آپ کو کہیں پہ رونا دھونا نظر نہیں آ رہا یہ، لیکن کسی بڑے طوفان کا پیش خیمہ ہے اور جب وہ طوفان آئے گا تو سب کچھ بکھر جائے گا، آپ کو پتہ بھی نہیں لگے گا. دیکھیں خوابوں کی دنیا میں رہ کے آپ طوفان روزانہ بپا کر دیتے ہیں. اچھا، یہ خوابوں کی دنیا میں رہنے والے لوگ شوکت بسرا صاحب خوابوں بسرا صاحب تو میرے بھائی ہیں ویسے. اچھا، یہ خوابوں اور انہیں آج اگر آپ یقین کریں ان کو بڑا فن حاصل ہے. انہیں آج آپ میاں نواز شریف کا ترجمان بنا دیں، یہ عمران خان کی ایسی کی تیسی کر دیں. نواز شریف بچے انہوں نے ماضی میں کیا ہے، انہوں نے ماضی میں عمران خان کی لوڑ ہے. نہیں اب آپ ان کے وقت میں بول رہے ہیں، آپ نے بنا کیا. انہوں نے لوڑ کوئی نہیں ویسے. بولنے اچھا، انہوں نے عمران خان صاحب انہوں نے عمران خان کے خلاف ہمیں میرے پروگرام میں کی کہ جناب یہ عمران خان صاحب یہ ہیں، یہ عمران خان صاحب یہ ہیں. انہوں نے عمران خان کے اتنے پھٹے تجزیہ ہو رہا ہے یا سیاست میں گل ہو رہی ہے؟ ان کی رائے. اچھا میں پوچھ سکتا ہوں ویسے آپ کی رائے. صحافی بات کر رہا ہے نون لیگ سے بڑھ کر 2 قدم آگے. سر آپ لوٹا جرنلسٹ اپنے ہیں اور لوٹا سیاستدان ہیں. آپ پیپلز پارٹی کے گن گاتے تھے. میں لعنت بھیجتا ہوں صحافیوں پر، سیاستدان پہ جو گندہ سیاستدان پہ جو کبھی زرداری صاحب پہ جاتا ہے. آپ لوگ تو گن سے پیسے چھوڑیں اس بات کو. ایسے نہیں شوکت بھائی، آپ لوگ وہ ہیں جن لوگوں کو شرم نہیں آتی. آپ کو شرم آنی چاہیے پارٹی. شوکت صاحب ایسے آپ سیاستدان ہیں. نہیں شوکت صاحب ان کی رائے ہے. پیپلز پارٹی نبیوں کا پیشہ ہے شوکت صاحب ان کی رائے کر رہے ہیں آپ ان کی رائے. اس طرح کا چھوڑیں. ان سے یقین مانے پیپلز پارٹی گندی گلی کا آپ نے ذاتی بات کی تب جواب دیا. میں آپ دونوں سے شوکت صاحب آپ بڑے شوکت صاحب میری ریکویسٹ میں نے پروگرام آپ دونوں سے چھوڑو یار میں بریک لے. اچھا میں بریک لے لیکن بڑا زبردست جس کو نہ پی اور جب بھائی شوکت صاحب اپنی زبان بند کریں. آج جو نظام کے خلاف میری آپ سے ریکویسٹ ہے، میری آپ کیا جو سیاستدان شوکت صاحب ملک صاحب کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. ملک صاحب میری آپ سے میں لعنت بھیجتا ہوں گندے سیاستدانوں پہ. پلیز اور آپ خود کیا سیاستدان ہیں یار. ملک صاحب اچھا میں
وہ آپ نے وہ سنا ہوا ہے نا چلو تو کی سنا میں سنا وہ کروں گندی شوکت نالی صاحب، کا گندا کیڑا شوکت صاحب وہ گندا کیڑا جس کو بسرے کے مت کریں بزرگ، چیلنج کرتا ہوں سر بزرگ، چیلنج ایک کرتا چیز ہوں نکالو بزرگ، چیلنج ہے میرا وہ بھیک مانگ کے تو نکالو نکالو ایک بس چیلنج بزرگ کرتا ہے۔ ہوں اوپر سے بھیک مانگ کر رہے ایک ہیں چیز نکالو منصور شوکت بھائی صاحب بزرگ ہیں وہ، چیلنج ہے میرا اس گندے صحافی کو میری ریکویسٹ نواز شریف کے چھوڑے، ٹاؤٹ میری کو ریکویسٹ، نکال نواز میرے شریف کے سامنے گندے چیلنج صحافی قبول کر چیلنج قبول کر کر رہا ہوں ہاں چیلنج قبول کر اچھا ایک روپیہ کام ثابت کر لیتے میں ہیں، ثابت ایک چھوڑوں کام گا کر لیتے ہیں، تیرے ایک میں کام کر ٹٹو لیتے پر ہیں۔ یار میں نے دکھاتا پروگرام ہوں انہوں نے کرنا بھائی۔ فلیٹ انہوں نے کار انہوں نے آجا ٹوٹی ایک ایک صاحب لے نواز شریف نے پیسہ تو ایک ایک روپے کے صاحب لے ہر چینل آجا پہ تو بیٹھ بھی کے ہر چینل پہ بیٹھ چھوڑ نواز یار، شریف شوق مریم صاحب، اور اپنی قبر سے نہیں شوق جانا اور صاحب، تو اپنی کبر نہیں جانا جب عمران خان جا کے پتہ کیا کہیں تیرے عمران خان ہی بلاتا ہے شاہ شریف اچھا یا بھائی، مریم اچھا اچھا، جان میں دے، یا بریک نواز جان شریف دے، میں یا بریک- شباز شوق یا شریف عمران خان یا جتی پر بس، یعنی بس، کہ بس، گندے ساری بندے عمر ہیں، بس، گندے ساتھی بلاوت بس بچانی بھائی، فتوں جیسے بس۔ میں گندا لعنت آدمی، بھیجتا ہوں اچھا، کرپٹ صحافیوں میں پہ، بریک لے لیتا ہوں۔ لعنت بھیجتا ہوں، کرپٹ میں بریک، صحافیوں پہ، ناظرین بریک۔ ناظرین گرامی، جس طریقے سے آپ نے پچھلے 2-3 ہفتوں سے جو آپ مشاہدہ کر رہے ہیں، ملک میں سیلاب آیا ہوا ہے، پنجاب خاص طور پہ اس کا شکار ہے، اور جتنی بھی سیاسی ایکٹیویٹیز ہیں وہ ساری کی ساری مرکوز ہو چکی ہیں سیلاب کے حوالے سے کام کرنے میں۔ اور جیسا کہ آپ نے دیکھ لیا کہ جو حکمران اشرافیہ ہے وہ دوروں پر ضرور جاتے ہیں، لیکن صرف اور صرف اپنی مشہوری کے لیے، اور یہ جو ٹاک شوز ہیں یہ سنے آپ کو لگتے ہیں، کافی دنوں سے آپ نے دیکھا ہوگا۔ آج یہ جو حضرات جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ خاص طور پہ نیال ہاشمی، کراچی سے جب یہ آتا ہے یہ بندہ، تو یہ نہیں کہنے کے مقصد بے تکی باتیں اگر کرنی ہو کسی بھی آپ ٹاک شوز میں اگر آپ دیکھیں تو یہ آدمی اگر بیٹھا ہو تو بلا شبہ آپ وہاں سے چلے جایا کریں، یعنی کوئی کام کی بات آپ کو وہاں پہ نہیں ملے گی۔ اب رئیس ہی کسر جو ہے وہ نصر اللہ ملک پوری کر دیتا ہے۔ نصر اللہ ملک کے منہ سے کبھی کوئی خیر کا کلمہ نہیں نکلے گا، کوئی ایسی بات نہیں نکلے گی۔ اب مجھے حیرانگی اس بات پر ہوتی ہے کہ اس بندے کو اینکر کن خوبیوں کی وجہ سے جو ہے وہ بنا دیا گیا ہے، یعنی کوئی اس کا کوئی تیاری، کوئی بات، کوئی اس طرح یعنی بیٹھا ہوا مشینی انداز میں یہ باتیں کرتا رہتا ہے، اور جو بھی بات اس کی نکلتی ہے وہ دوسرے کے جو ہے وہ جا کر سیدھی دماغ پہ لگتی ہے کہ یار اس آدمی نے، یعنی جس طرح وہ کہتے ہیں نا کہ منہ میں کلاڑی پکڑنا، یعنی منہ میں اس نے کلاڑی پکڑی ہوتی ہے، چھری پکڑی ہے اس نے، یعنی جو بات کرتا ہے وہ زخمی کرتی ہے سامنے والے کو۔ شوکت بسرا جیسا آپ نے دیکھا وہ مطلب بڑا ایک نرم نازک آدمی ہے اور بڑا جیدار آدمی ہے، باتیں کرتے کرتے اب نصر اللہ ملک نے اس سے پنگا لے لیا، اب وہ آپ نے لڑائی بھی دیکھ لی۔ تو اس طرح کے جو حالات ہیں اب میڈیا پہ، منصور علی خان صاحب جو ہے وہ اس طرح کے پروگرام کرنے میں بیٹھے ہوئے ہیں، یا ظاہر ہے ان کی ریٹنگ بنتی ہے، ساری چیزیں لڑائیاں جتنی بھی ہوتی ہیں یہ خود بھی بلکہ کروا رہے ہیں۔ آپ نے منصور صاحب کو دیکھ لیا کہ وہ کیسے دھیمے لہجے میں وہ دونوں کو روکنے کی کوشش کر رہے تھے، بلکہ ان کا انداز ایسا تھا کہ اور لڑو اور لڑو اور لڑو تاکہ ریٹنگ جو ہے وہ پروگرام کی آتی رہے۔ تو ناظرین کا ملک کے خدا داد میں اب یہی چیزیں باقی رہ گئی ہیں، ملک سیلاب میں ڈوبتا جا رہا ہے، اور یہاں پر اینکرز جو ہیں وہ بیٹھ کر اپنے آقاؤں کی جو ہے وہ مدثرائیاں اور چاپلوسیاں کر رہے ہیں۔ تو دعا یہ کرتے ہیں اللہ اس ملک پہ کوئی بہتر وقت بھی لائے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ آپ کا حامی و ناصر۔